अस्सलाम वालेकुम जी। आज हम मौजूद हैं जावेद मियाँदाद के साथ स्पोर्ट टाइप पे, और हम जावेद मियाँदाद से सवाल करेंगे कि किस तरीके से पाकिस्तान की इकॉनमी जा रही है। जैसा कि आज डॉलर अपनी बुलंद तरीन सतह पे पहुंचा है, मुल्क की तारीख की 260 क्रॉस कर लिए। तो जावेद मियाँदाद ने भी इतने रन बनाए थे। तो जावेद मियाँदाद साहब, आप ये बताएं इकॉनमी कहाँ जा रही है, मुल्क के हालात कहाँ जा रहे हैं। असल जो आप जिन लोगों के साथ कनेक्टेड हैं वो है गरीब तबका पाकिस्तान का। वो गरीब तबके पे क्या असर पड़ रहा है इस महंगाई का, उसको तो नहीं पता सियासत का, उसको तो नहीं पता डॉलर का। लेकिन जब पेट्रोल महंगा होता है, जब आटा नहीं मिल रहा होता, जब बिजली नहीं आ रही होती, जब पानी नहीं आ रहा होता, गैस का यहाँ पे शॉर्टफॉल शुरू हो गया है, तो वो गरीब जो है वो पिस रहा होता है। तो आप क्या समझते हैं, इसको किस तरीके से हम बेहतर कर सकते हैं? कमाल, सबसे पहले तो ये मैं सुन के मुझे वेस्ट इंडीज़ याद आ रहा है। वेस्ट इंडीज़ में एक जगह थी गयाना। गयाना में पता नहीं कितने हम बिल जो पे कर रहे थे, एक एक आदमी लाखों में कर रहा था। 40 मतलब $3 लाख, $4 लाख, समथिंग लाइक। मगर पता चला क्या बने, $2,000, 1,000, 5,000, इस तरीके, इतने डीवैल्यू था। और हमें समझ नहीं आ रही थी कि मतलब, यानी कि बिलीव मी, पैसे इतने तो लाखों में रखना पड़ते थे। चाय पी रहा हम लाखों में पैसे दे रहे हैं, इतना डी वैल्यू वहाँ पर हुआ था। और वो मुझे पता है कि फिर वो हालत कैसी हुई हुई थी वहाँ पर। समझ नहीं आ रही थी कि गयाना ये अलग कंट्री है, ये कैरिबियन में आती है, वहाँ टेस्ट मैचेज होते हैं। और वहाँ जब हम गए थे तो आज वो चीज़ मुझे याद आ रही है कि अल्लाह ना करे वो वक्त आए तो मैं कहता हूँ कि बड़ी मुश्किल हो जाएगी। जिस तरीके से मैं डॉलर को देख रहा हूँ कि इसके कितने पैसे जो रुपीज़ में कहाँ जा रहे हैं हम, ये तो दूसरी तरफ। तो इसीलिए मैंने अभी जो एक स्कीम मेरी है, जो मैं कहता हूँ कि अल्लाह करेगा इंशाअल्लाह, मैंने स्टार्ट तो की है। मैं मतलब बिल्कुल अज़म है मेरा कि मैं इस काम में ज़रूर करूँगा कि जैसे मैंने पूरी दुनिया में ये अपनी ये क्लिप चलाई कि मैं पूरी दुनिया में अपने भाइयों से कहूँगा कि $1 पर मंथ देना। ये स्कीम मैं इसीलिए कर रहा था कि आज जो हालत पे हालत देख रहा हूँ, वरना मुझे क्या ज़रूरत पड़ी है। मगर मुझे गयाना ये चीज़ें दुनिया में घुमाऊँ तो सारी दुनिया का मुताला किया है तो कौन सी कंट्री में क्या था, कौन सी कंट्री में क्या था, वो क्यों इतने खुश मिजाज से खुश हाल थे, सारी चीज़ें थी उनके पास, किसी को कोई फिक्र नहीं थी। और गवर्नमेंट बहुत यानी कि अमीर होती थी। हम दुनिया में जा भी गए तो वाकई ये जैसे आपने सवाल किया, इसका बहुत सीरियसली पाकिस्तान के जितने भी पॉलिटिशियंस हैं, वो पॉलिटिक्स अपनी जगह, मगर बैठ के इसका एक सोल्यूशन निकालना पड़ेगा। वरना ये चीज़ जो है ज्यों ज्यों आगे डिवैल्यू होता जाएगा, हर चीज़ बाहर होती जाएगी। आपका कर्ज कहाँ से कहाँ चला जाएगा और हम पे ना करने वाले हो जाएंगे। और आपको पता है कि अल्लाह ना करे ऐसा हो तो लोग जो है, कुछ लोग बैठे हुए ना, वो किस पे अटैक करेंगे। तो मैं आज फिर यही कहता हूँ अपने पाकिस्तानी भाइयों को कि एक तो ये है कि जी, मैं तो जैसे मैंने पहले भी ये कहा कि नेशनल बैंक में कहूँ, उसके अलावा पूरी दुनिया में जो भी हैं, जो दे सकते हैं, कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। हमने अपनी टीम को, अपने मुल्क को और अपने लोगों के लिए करना है कुछ भी, चाहे वो इस तरीके से करें, चाहे हम लोगों अपने लोगों से भीख मांगना कोई शर्म की बात नहीं है। मैं नहीं समझता, अगर मुझे प्रॉब्लम है मैं अपने भाई से क्यों नहीं मांगू, इसमें कौन सी बड़ी बात है। मेरा भाई अगर दे सकता है तो व्हाई नॉट, व्हाई शुड आई गो टू अदर पीपल जहां मुझे डिक्टेशन मिलेगी। वो ज्यादा खतरनाक है बनिस्बत के अपने लोगों से। तो मैं अभी भी उम्मीद करता हूं कि इंशाल्लाह वेरी सून मैंने अकाउंट खुलवाना है, और जैसे मैंने कहा $1 पर दे दे, देखते हैं क्या होता है। तो मैं इस वक्त मुखातिब हूँ हमारे ओवरसीज भाइयों से कि आज देखें ये चीज़ पाकिस्तान की आ गई है, और अल्लाह ना करे, और मैंने आपको अपना एक तजर्बा भी बता दिया है
کہ آلریڈی اب پتہ نہیں ویسٹ انڈیز میں سوائے باربیڈس ایک دو جگہ باقی گیانا ہر جگہ پہ نا انفلیشن ہے بھائی. ڈالر کے کتنے ڈالر وہاں کے ملتے ہیں, تو وہاں ہمیں احساس ہوا تھا. تو آپ نے اچھا کویشچن کیا اور میں اس پہ بالکل ڈٹرمن ہوں. آپ جاوید صاحب بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ ملک کے حالات تو اکانومی کے حالات بہت برے ہیں, اور جس سے آپ نے اگزامپل دی ہے ویسٹ انڈیز کی, اس سے بے شمار اور ملک ہیں جہاں پہ یہی, افغانستان میں بھی ابھی ریسنٹلی یہی حال تھا, لیکن ابھی تھوڑی اکانومی پاکستان سے بہتر ہے ان کی کرنسی. اصل دیکھیں آپ نے جس سے بتایا کہ ہم بھیک پہ بھیک مانگے آ رہے ہیں. پہلے ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے پاس جاتے ہیں, پھر آئی ایم ایف کے پاس جاتے ہیں, پھر ان سے نہیں ہوتا تو سعودی عرب چلے جاتے ہیں, پھر چائنا چلے جاتے ہیں, پھر ادھر ادھر. ہم لوگوں کے پیسے لے کے ہم پیسے نہیں بنا رہے, ہم اپنے لوگوں کو امپاور نہیں کر رہے, ہم اپنے ملک میں انڈسٹریز نہیں کھڑی کر رہے, ہم اپنے ملک کے عوام کو اچھی ایجوکیشن نہیں فراہم کر رہے. یہ بیسک وجہ ہے یا ہماری وجہ صرف؟ دیکھیں اس میں کیا کرنا پڑتا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ایک سسٹم بنانا پڑے گا اور ریلیف دینا پڑے گا. ہمیں کوئی نہ کچھ ایسی ریلیف دینی پڑے گی کہ جیسے ٹیکس ہے, ٹھیک ہے آپ یہ لگا لیں, آپ ہمیں 2% ٹیکس دینا, ہمیں یہ دینا, ہمیں یہ دینا. یہ بیٹھ کے بن سکتی ہے کیونکہ لوگوں کو آپ نے لے کے آنا ہے اور آپ نے ہے نا اپنی ہے نا معاشی جو ہے نا اس کو اٹھانا ہے. تو اس کا ذریعہ تو یہی ہے کہ آپ نے گیو اینڈ ٹیک کرنا ہوگا, کچھ گیو کچھ والا حساب. تو اس کے اوپر یہ ہے کہ بنسبت آپ 30% پہ چلے جائیں, 20% پہ چلے جائیں, وہ امپاسبل ہو جاتا ہے. اور پھر ہمارے ملک میں ایک اور میں کہنا چاہتا ہوں جو میرے حساب سے کہ ہاں ہمیں کیا کرنا چاہیے, اب ٹیکس ہے نا آن دی اسپاٹ لگا رہے ہیں, لاکھ پہ 1000 روپے دے دے گا ہر آدمی. میں جب کیلکولیشن پہ جاتے ہیں ایئر میں, تو آپ اس قابل ہوتے ہیں کہ آپ یعنی کہ دے نہیں سکتے. تو ہمیں یہ جو سوچنا, میں ہوں تو میں یہ سوچوں کہ میں پاکستان کو میری اپنی جتنی عقل سے دنیا جانے گی, رائٹ. آپ اسٹریٹ فارورڈ کر دیں کہ 1 لاکھ اگر جس کا ہے وہ 2000 دے دے ٹیکس, اس میں کلیکشن 2000 تو ہوگی 100%, اور لوگ کھل کے دیں گے. اس کو کیلکولیشن کریں. مگر آپ نوئنگ ان پاکستان کی سچویشن کو, اب اگر اس پہ اس طریقے سے ٹیکس ہوگا تو لوگ, میں نہیں سمجھتا کہ پھر یہاں وہ باہر چلے جائیں گے. اور پھر آپ کو پتہ ہے کہ یہاں تنگ بھی کیا جا رہا ہے, تنگی بھی ہوتی ہے, پھر آپ کو ریٹرن بھرنے ہوتے ہیں, پھر یہ ہوتے ہیں, تو پھر آپ کا پیسہ جو ہے دوسری جگہ بھی چلا جاتا ہے, جس کی وجہ سے اگر وہی پیسہ جس نے اپنا لون دینا ہے وہ پاکستان کو دے سکتا ہے, مگر جب آپ نے یہ چیزیں کی ہیں تو وہ کہیں اور دے کے اپنی جان بچاتا ہے. اور یہ فیکٹ بول رہا ہوں میں, ہر آدمی بچاتا ہے یہاں پر. یہاں تو شارٹ کٹ دیکھا جاتا ہے, تو شارٹ کٹ والوں کو بھی صحیح ہونا پڑے گا. برابر ہے نا ٹیکس لیں جو لینا چاہیے, اور وہ لوگ کی ہے نا ٹیکس جو ہے اپنے ملک کو دیں. ساری دنیا میں یہ سسٹم ہے, ہم نے سسٹم دوسرا کیا ہوا ہے. اور آج آہستہ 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 خزانہ بالکل چلا گیا. اب آ گئے ہم اس چیز پہ, لون بھی چڑھ گیا ہمارے اوپر, کوئی دے نہیں رہا, کوئی کچھ نہیں کر رہا. اب سب پریشان ہوئے ہوئے, اب کیا کریں گے؟ ہمیں سب کو, میں ابھی بھی جتنے پولیٹیشینز ہیں ہمارے جو بھی ہیں, بھول جاؤ, اس وقت مل بیٹھ کے ایک سلوشن نکالو کہ اس ملک کو کس طرح ساری پولیٹیشین پارٹیز ایک پلیٹ فارم پہ بیٹھ جائیں اور پہلے ملک کے بارے میں بات کریں کہ ہمیں اس ملک کے لیے کیا کرنا ہے. یہ بات کی بات ہے کہ آپ الیکشن لڑو یا یہ لڑو, مگر ایک اچھا میسیج ہے یہ کہ ایٹ لیسٹ آل اوور دا پاکستان ایوری ویئر کہ ہماری پولیٹیشین جنہوں نے ملک کو چلانا ہے, آج وہ اکٹھا ہو کے کوئی نہ کوئی ملک کے لیے ایک اچھا حل نکال رہے ہیں, اور پیار محبت میں. کیونکہ پاکستان ہے تو سب ہے, اگر پاکستان نہیں ہے تو سب روڈوں پہ ہوں گے,
और ये पार्टी वार्टी भूल जाओ, लोगों को अपनी पड़ी होगी या पार्टी की पड़ी होगी। आज यही वक्त आ रहा है, कौन पार्टी को मान रहा है, मुंह से जो जो अल्फाज देना दे रहा है। तो ये भी आया हमने इसको भी देख लिया, वो आया हमने उसको भी देख लिया, वो पार्टी आई तो हमने उसको भी देख लिया। यही हो रहा है ना अभी तक। कोई अभी तक स्टेबिलिटी ऐसी पार्टी नहीं है कि यही पार्टी है, यही 3-4 दफा आते गए सब, आज तक ऊपर आप गई नहीं है, स्टेबिलिटी दी नहीं है। अवाम अमीर हो गई है, लोग अमीर हुए, मुल्क गरीब पे गरीब होता आ रहा है। मुझे इतनी तो नॉलेज है, मुझे पता है। मैं लेकिन यहाँ पे जावेद साहब, आपने अवाम की बात की, अवाम का एक तबका अमीर हुआ है, अवाम पूरी अमीर नहीं हुई मुल्क की अवाम का एक तबका है जो अमीर था, वो अमीर से अमीर तर हो गया है। बिल्कुल परसेंटेज होती है हर दुनिया में, एक परसेंटेज होती है, 2-3 होती है, ठीक है ना। पाकिस्तान में सिर्फ 2% है, एक है अमीर और दूसरी है गरीब। ये बीच में हमारा मिडिल जो तबका था ना, वो खत्म कर दिया है। मिडिल क्लास बेचारा फंसता है, वो मिडिल क्लास हर चीज पे कर रहा होता है ना, ऊपर वाला कुछ नहीं, नीचे वाला कुछ नहीं, सारा बोझ जो है वो मिडिल क्लास पे आ रहा है। तो मिडिल क्लास फंस रहा है, हर चीज वो दे रहा है बेचारा। तो उस मतलब तो इसकी मतलब कंट्रीब्यूशन पूरी नहीं हो रही है ना, तो फिर हम इसी पोजीशन पे तो आएंगे। 90% कम से कम वो पोजीशन होनी चाहिए। तो 10% को आप संभाल लेंगे, 20% को संभाल लेंगे, मगर 20% सही और 80% को संभालना इम्पॉसिबल। इसीलिए जिनके पास माल जिन्होंने वो बाहर निकल रहे हैं कि यहाँ तो अब नजर नहीं आ रहा, अपनी जेब से अब तो देना पड़ेगा, हमें करना पड़ेगा, तो वाई नॉट अपनी जिंदगी बाहर कमाए। ये नहीं है। मैं पाकिस्तानियों को कहता हूँ ये हमारा मुल्क है, मरना जीना इधर ही रखो, मौत तो आनी है। वहां भी जाओगे तो छोड़ जाओगे तो कौन लेगा। तो एटलीस्ट प्रेफर करेंगे, इस मुल्क ने हमें सब कुछ दिया, आज नहीं भी है कोई बात नहीं, मगर इस मुल्क की मट्टी को ही हमें मट्टी देनी है। तो ये जज्बे होने चाहिए। ये सोच जब तक नहीं आएगी और एक दूसरे को हेल्प करने की बात नहीं होगी और सेकंड नहीं करें, या सेकंड कोई कहता ही नहीं कि आप सही कह रहा हो। जब भी पॉलिटिशियन एक आदमी है और 9 आदमी पार्टियां जो है वो कंडेम कर रही होती है, या किसी दुनिया में नहीं देखा मैंने। ये एक हमने रिवायत बना ली है। तो इसीलिए मैं कहता रहा हूं कि इस मुल्क में 2 या 3 पार्टियों से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, ताकि हर पार्टी के पास इनफ पब्लिक होगी, इनफ पैसा भी होगा, इनफ हर चीज भी होगी। और मुझे तो खौफ आ रहा है, पता है, ये आज जो टीवी बराबर देखता हूं मैं, मेरी नजर हर चीज पे है अल्हम्दुलिल्लाह। जिस तरीके से, तो जैसे मैंने आपको कहा, तो मुझे तो बाहर के मुल्क याद आ रहे हैं, गयाना और ये वो, जो मुझे क्रिकेटर सुन रहे होंगे जो हमारे साथ टूर किया, इवन इमरान खान, समझ आ रही है, मेरी बात समझ आएगी। तो अल्लाह रहम करे और हमें मिल के एफर्ट करनी पड़ेगी। इस वक्त भूल जाए, इस वक्त सब एक नाम हो, पाकिस्तान। यू वांट टू बिल्ड द कंट्री, मुल्क है तो हम है, वरना हमें भी रहना नहीं है, हमें क्या करना है फिर। तो ये जज्बा लाना पड़ेगा। और मैं सबको कहता हूँ कि देखिए, जज्बे से बहुत चीजें बन जाती हैं। जी, ये बात तो हकीकत है। जिस तरीके जावेद साहब आपकी खिदमत है पाकिस्तान क्रिकेट में, और पाकिस्तान के लिए आप हमेशा बढ़ चढ़ के आगे हिस्सा लिया है। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में ऐसे कदरदान नहीं आए, ऐसे सियासतदान नहीं आए, ऐसे लीडरान नहीं आए जिन्होंने आपकी सर्विसेज को सही तरीके से इस्तेमाल किया हो। अगर आवाम आपको मोहब्बत देती है और आवाम आपको चाहती है, आपके पास आती है अपनी शिकायत लेके, आपको अपना हमदर्द समझती है, तो इन लीडरान को भी समझना चाहिए कि आपको कोई ऐसी अपॉर्चुनिटी या ऐसी पोजीशन दे जिसमें आप सिस्टम को सही करने में अपना रोल प्ले कर सके, अपनी नीयत के साथ, जिस नीयत पर दुनिया ट्रस्ट करती है। देखिए, मेरी नीयत, मैंने तो एक चीज़ की है और मैं बिल्कुल लग गया हूँ। मैं सारी इंक्वायरी कर रहा हूँ क्या टैक्स से वो चीज़ हो सकती है कि $1 मैं दुनिया में अपने जितनी मेरी समझ है मैं इंशाल्लाह करने के लिए तैयार हूँ, मैं कर ही रहा हूँ। मैंने बल्कि आपने देखा, इससे पहले मैंने जो क्लिप चलाई थी वो इसलिए चलाई थी, मुझे क्लिप का शौक नहीं है।
کہ میں مطلب کیا مطلب کچھ نہ مجھے پیسے کا شوق ہے، نہ میں پیسے لیتا ہوں، نہ کچھ نہیں. یہ نہیں ہے، لوگ تو بناتے ہیں کہ یہ مجھے یہ نہیں ہے، حالانکہ میرا چینل بھی ہے، مگر میں نہیں کہہ سکتا. مگر جب ٹائم آتا ہے، جب میں سمجھتا ہوں میرے دل جو ہے نا، دل میں جب وہ چیز آتی ہے، کیونکہ میں اپنی لائف میں فائٹر رہا. میں نے اپنی کرکٹ 16 سال کی عمر سے 16 سال کی عمر میں پاکستان کو میں نے کھیلا اور پوری دنیا میں نام کمایا تھا. تو میرے اندر وہ جذبہ، وہی اسپرٹ رہتی ہے کہ مجھ سے کوئی بھی ایسی چیز نہیں دیکھی جاتی. میرے دل کہتا ہے کہ کسی طرح سے ہیلپ کر دو، کچھ نہیں تو اپنے ورڈ، میں اپنے الفاظوں سے ہی کچھ اس کو مورلی اس کو مطلب کچھ کروں میں. تو اس وقت جس طریقے سے سب حالت غریب، بالکل آپ جائیں ابھی ہاسپٹل دیکھیں، لوگوں کے پاس دوائی نہیں ہے، کیا مطلب رائٹ، رونا آتا ہے اور کچھ نہیں اس وقت رائٹ. اور جس طریقے سے اب حالت، تو حالت سے ہمیں لڑنا پڑے گا. اور اسی لیے میں نے کہا کہ یار ایک آدمی ₹1,00,000 والا 1000 دے دے. اس طریقے سے نا دنیا میں بھی انہیں اپیل کی ہے. یہ اللہ کرے کہ تھوڑا ہٹ ہو جائے، سمجھ آ جائے، تو اس کے لیے کچھ چانسز ہیں کہ انشاءاللہ کر سکتے ہیں. تو میں ابھی یہی کہوں گا کہ ہمارے پولیٹیشین کو بھی پلیز جسٹ سٹ ڈاؤن، آپس میں بیٹھ کے پہلے ملک کی سوچ لو. چاہے میں آج وہ ہوں، میں آج ہے نا رول کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، مگر حالات یہ ہیں، سب بیٹھ کے آپس میں، کیونکہ ہمیں مل کے بیٹھنا کوئی بری بات نہیں ہے، اور ہر آدمی اپنا اپنا ویو دے، کیونکہ پارٹی ہے. تو ہو سکتا ہے کہ کوئی بہتری کی طرف چیز آئے. اچھا پھر اس سے کیا ہوگا، جب یہ مل جائیں گے تو پوری دنیا میں لوگ مل جائیں گے. کوئی یہ نہیں کہے گا میں پی ہوں، کوئی نہیں کہے گا میں نون ہوں، کوئی نہیں کہے گا میں عمران پارٹی ہوں، میں وہ نہیں کہے گا. اس وقت ایک ہونا پڑے گا. اگر ایک پاکستانی ہم ہو کے اس ملک کو بہت آگے لے جا سکتے ہیں. یہ میرا مان ہے کہ سب چیزیں بھول کے ہر آدمی کو ابھی اس ٹائم پہ فوکس کرنا ہے، چاہے پولیٹیشین ہے، چاہے وہ پولیٹیشین کا جو لیڈر ہے، ان سب کو بیٹھیں اور پلیز آپس میں پیار محبت سے پہلے اس کا سوچیں کہ ملک ہے تو ہم ہیں، تو آؤ مل کے ہم کیا کریں. تو آپ کو سب کو مل کے، میرا ایمان ہے کہ کوئی نہ کوئی اسٹریٹجی آپ کی سب اتنی اچھی بنے گی کہ انشاءاللہ کہ پاکستان کے جو اٹھنے کے چانسز ہیں وہ ہو سکتے ہیں. اور اسی لیے میں نے وہ جو $1 اور ₹1 یہ والا جو کیا ہے کہ اس کو ٹارگٹ میں جیسے نہیں کیا ہے، اور میں ٹرائی کر رہا ہوں کہ ٹرائی کرنے میں مجھے کوئی نہیں کہ میں ایٹ لیسٹ، کیونکہ جب پوچھا جائے گا، اوپر بھی پوچھا جائے گا، اتنی دولت تھی، لوگ بھوکے مر رہے تھے، سمجھ نہیں آئی تھی، کیوں نہیں سنبھالا. میری حال، میرے کہنے والے، تم اللہ کو مانتے، وہ بھی میرے اللہ کو ماننے والے تھے. اس کا اسلام ہی، اس میں بہت خطرناک چیزیں ہیں، آپ حساب ہی نہیں دے سکیں گے. ایسے حساب آئیں گے، ہر چیز کا حساب دینا ہے. تو ہم تو اس چیز سے بھی، ان چیزوں سے ڈرتا ہوں بھائی. اور اس ماحول میں بیٹھتا ہوں ماشاءاللہ، فقیروں کے ماحول میں، وہ ہمارے لیے کیا کر رہے ہیں آپ سب تصور نہیں کر سکتے. تو ابھی بھی جو ہے ان لوگوں کی بیچارے لگے ہوئے ہیں، سب لگے ہوئے ہیں رائٹ. رب سے ان کی فریادی ہے، رحم کر. بالکل جاوید صاحب، جو فکر آپ کے لیے، جو درد آپ نے اس ملک کے لیے رکھا ہے، وہ تو ہم نے دیکھا ہے، آپ نے میدانوں میں بھی پروف کیا ہے، اور میدانوں سے باہر بھی اس ملک کے لیے ہر جگہ کامیابی، کامرانی اور ایمانداری کے جھنڈے گاڑے. تو اللہ آپ کو اس منزل میں بھی کامیاب کرے جو آپ نے ابھی پلان کیا ہے. اور میں یہ چاہتا ہوں کہ بالکل جیسے میں نے کہ آئی ہوپ کہ میں اس کا لوگوں سے، پبلک سے رزلٹ چاہتا ہوں کہ کیا ریڈی، یس یا نو. اوپینین آپ چاہ رہے ہیں؟ اوپینین چاہ رہا ہوں میں، اور اس طریقے سے میری جو اسکیم ہے میں وہ بنا رہا ہوں. اور انشاءاللہ جیسے میں نے کہا، اور خاص طور اوورسیز پاکستانی، تم ہمارے بھائی ہو، آپ کو $1، $2، $5 دینے میں فرق نہیں پڑے گا.
اپنے بھائیوں کو دینے کے لیے، اور وہی اسکیم میں نے اٹھائی ہے کہ اللہ کرے کہ وہ ایک اچھا بن جائے، میرا اکاؤنٹ کھل جائے، اکاؤنٹ اتنا اوپن ہو، اس میں ہر آدمی کنٹریبیوٹ کرے. دس از دا اونلی وے مجھے نظر آ رہا ہے. ورنہ آپ جہاں بھی جائیں گے آپ کو انٹرسٹ اتنا دینا پڑے گا کہ ہمیں پرابلم ہی. ہمیں تو ابھی اس وقت کوئی ڈونیشن دے، ہم اس لیول پہ ہیں. میرے ذہن میں وہ یہ چیز آ رہی ہے، اللہ نہ کرے کیونکہ ایسی چیز نہ ہو، مگر لازم بات ہے کہ میری ایک عمر ہے، میں دنیا میں گھومتا پھرتا رہا ہوں، میں نے ہر جگہ دیکھا ہے. تو اب جیسے آپ نے کہا کہ واقعی، اور میں اپنے پولیٹیشین کو پلیز آپ لوگ ایک جگہ بیٹھ جاؤ، بیٹھ کے پولیٹکس کرو، مگر اس وقت اس ملک کو آپ بیٹھ کے ڈسکس کرو، کیونکہ تم نے بھی آنا ہے، میں نے آنا ہے، اس نے آنا، سب نے آنا ہے ایک نہ دن. اس وقت ٹائم ہے سپورٹ کرنے کا، ایک دوسرے کو سپورٹ کرنا ہے کہ پاکستان اس وقت کیا چاہ رہا ہے، ملک ہمارا کیا چاہ رہا ہے. ہم اپنی عوام کے لیے، کل آپ کی بھی پارٹی آ جائے گی، آپ بھی عوام کا سوچ رہا ہوں، سارے لوگ عوام کا سوچ رہے ہیں. تو بھائی جان، میں آپ پارٹی کے جتنے بھی سربراہ ہیں ان سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ پلیز اس وقت پاکستان نیڈ یو، پاکستان پیپل نیڈ یو، کہ آپ پلیز بیٹھ کے کوئی سلوشن نکالو. یہ بھول جاؤ ایک دوسرے کو کرنے کا کہ وہ پارٹی، یہ پارٹی. کوئی تو پارٹی آئے گی ضرور، مگر پارٹی کو جب تک کوئی سپورٹ نہیں کرے گا، مل کے نہیں کرو گے، تو کوئی ایک پارٹی اس ملک کو کوئی صحیح نہیں کر سکتی. یہ میں بتا سکتا ہوں کہ یہ جو نظر آ رہا ہے اس وقت. تو میری امید ہے انشاءاللہ، مجھے بس ذہن میں جب آتا ہے تو میرا پھر لازمات ایک جذبات نکلتے ہیں، میں جذبات سے بول رہا ہوتا ہوں، مگر بات جو ہے وہ میں بالکل اس لیول پہ کر رہا ہوتا ہوں کہ مجھے سمجھ اتنی ہے اور سمجھ آ رہی ہے. تو میں امید کرتا ہوں کہ یہ آج کا جو میں نے آپ کے سامنے چیزیں رکھی ہیں، عوام کو بھی چاہتا ہوں کہ فورس کریں اسی طریقے سے اپنے اپنے لیڈروں کو، جو پی پی والے ہیں، نون والے ہیں، نان والے ہیں، سب کو اس وقت اپنے اپنے جتنے بھی ان کے لیڈرز ہیں، عوام کو چاہیے کہ اپنے اپنے لیڈرز کو یہ پیغام دیں کہ یس، سٹ ڈاؤن آل ٹوگیدر اینڈ تھنک اباؤٹ دا کنٹری. ملک کو ہم نے بچانا ہے، ملک کو اوپر لے کے جانا ہے، چاہے تم لے جاؤ، میں لے جاؤں، یا کوئی بھی لے جائے. تو وائی ناٹ لیٹس شیک ہینڈ، مل کے ہم لے کے چلتے ہیں، اٹھا کے لیتا ہے. آپ دیکھو پھر اس ملک میں آپ دیکھنا کہ ایک کیسی یعنی کہ اچھائی اور لہر آئے گی ایک دم. ہر آدمی جو ہے ایک ڈفرنٹ تمہیں نظر آئے گا. اس وقت ڈفرنٹ نظر آ رہا ہے، اس وقت بٹے ہوئے ہیں، تم وہ، میں وہ. تو ذہن پاکستان جہاں جا رہا ہے اس پر پاکستانی کے ذہن ہی نہیں جا رہا ہے. ذہن جا رہا ہے تو جو پاور ہے وہ بیچارے لگے ہوئے، اور باقی جو ہیں وہ دیکھ رہا ہے، اور کرٹیسائز بھی ہو رہی ہے، باتیں بھی ہونی ہیں کہ بھائی، میں تو کہتا ہوں کہ اگر میں ہوتا تو میں چھوڑ دیتا. میں دیکھتا ہوں دوسرا آتا ہے کیا کرتا ہے. تو حالت کو سدھارنے کے لیے اس وقت ہم بہت ڈیپ چلے گئے. تو ہمیں مل بیٹھ کے بات کر کے اور ایک قوم ہو کے، اور جتنے بھی جس پارٹی کے جو ورکر ہیں، کارکن ہیں، جو ووٹ دیتے ہیں، ہم لوگ کو بھی اکٹھا ہونا پڑے گا اور اپنے لیڈر کو بھی بتانا پڑے گا کہ ہم مل کے پاکستانی یہ چاہتے ہیں. اور اب وقت یہ آ گیا ہے کہ ایک امبریلا بن کے اور سب اس کے اندر آئیں اور اس میں بیٹھ کے اچھے ماحول میں بھول جائیں. اس وقت پاکستان کا نظریہ، پاکستان آپ کے ذہن میں ہو، اور یہ عوامی 20 کروڑ 25 کروڑ عوام آپ کے ذہن میں ہو. آپ مجھ سے زیادہ سمجھتے ہیں کہ کیا سسٹم ہے، کیا ہو رہا ہے، اور کس دلدل میں اس وقت ہم ہیں. اللہ ہماری مدد فرمائے
वहाँ से तो मिलती ही रहती है, मगर हमें भी अब बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना पड़ेगा, कोशिश करनी पड़ेगी, और जो हम अपनी तरफ से कंट्रीब्यूट कर सकते हैं एज ए पार्टी, एज ए इंडिविजुअल, और पूरी दुनिया में जो लोग हैं हमारे पाकिस्तानी, हम सबको मिलकर ये करना पड़ेगा। बहुत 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 शुक्रिया। और मैं उम्मीद करता हूँ कि एक बातें जो मैंने की हैं कि मेरी इंडिविजुअल नहीं है, मैं पूरे पाकिस्तान और अपने भाइयों जितने भी हैं उनको, मैं बच्चा नहीं हूँ, मैंने माशाल्लाह बहुत, मेरी भी उम्र एक उस लेवल पे है कि जितने हमारे इस वक्त लीडर्स भी हैं उनसे भी मेरे तकरीबन, मैं भी आज ओवर 60 में भी हूँ, राइट। तो अल्लाह करेगा इंशाअल्लाह कदम बढ़ाओ, इंशाअल्लाह ऊपर वाला हमारे साथ होगा, और हम उम्मीद करता हूँ, मैं इंशाअल्लाह ये जो मैंने बात की है उसको पॉजिटिव में देखिएगा, पॉजिटिव में सुनिएगा, उसको नेगेटिव में ना सुनिएगा। पॉजिटिव में सुनेंगे तो आपको कहीं ना कहीं दिल पे ये मेरी बातें लगेंगी ज़रूर। खुदा हाफिज़, अल्लाह हाफिज़।